عرفان خان برڈز انفارمیشن چینل کے چاہنے والوں ویلکم بیک انٹو اندر ویڈیو۔ ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کے لیے ایک زبردست پیشی کے ساتھ عرفان خان حاضر ہوا ہے۔ یقین مانیں کہ یہی کوشش ہمیشہ انشاءاللہ ہماری رہے گی اور آپ لوگوں کا پیار اسی طرح چاہ رہا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ ہو جائے۔ ناظرین، اس وقت آپ لوگوں کے لیے بلیک فرینکلن یعنی کالا تیتر اس ویڈیو کے اندر لایا ہوں، جو بے حد مقبول ہے پاکستان کے اندر اور سینٹرل ایشیا کے اندر۔ یقین مانیں کہ لوگ اس کو بہت زیادہ شوق سے پالتے ہیں اور یہ پاکستان میں مانے جانے والے پرندوں میں سے ایک ہے جو بہت زیادہ شوق سے لوگ پالتے ہیں، اور یہ عام و خاص نہیں بلکہ خاص لوگ اس کو پالتے ہیں۔ عام لوگ اس کو بالکل نہیں پال سکتے کیونکہ یہ امیروں کا شوق والا پرندہ ہے۔ تو اسی وجہ سے آپ لوگوں کے لیے آج کے اس سیشن میں یہ بلیک فرینکلن لے کر آیا ہوں۔ معزز ناظرین، اس کا نیم ہے فرینکلن، اور اس کا جو باڈی کو اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں زیادہ تر ڈومیننٹ کلر بلیک ہے، تو اسی وجہ سے اس کو بلیک فرینکلن کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ گرے کلر کے بھی کچھ سپیشیز ہوتے ہیں، ان کے ویڈیوز بھی آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شریک کیے ہیں، اور بلیک فرینکلن کے ویڈیو بھی میں نے یعنی کالے تیتروں کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شریک کیے ہیں۔ اگر وہ والے ویڈیوز آپ لوگوں نے نہیں دیکھے تو کائنڈلی وہ ویڈیوز واچ کریں، اور یہ والی ویڈیو بھی اسپیشلی آپ لوگوں کے لیے ہے۔ معزز ناظرین، یہ والا فرینکلن ورلڈ وائڈ اپنی آواز سے بے حد مقبول ہے، یعنی پاکستان میں، انڈیا میں اور بنگلہ دیش میں، ابھی بھی سری لنکا میں بھی ابھی بھی لوگ اس پہ جنگ یا بازیاں وغیرہ فائٹ لگاتے ہیں تو وہ اس کے آوازوں کے پیچھے، یعنی اس کی آواز اتنی مقبول ہے، وہ بہت زیادہ تیز آواز یعنی دار والی آواز یہ نکالتی ہے، اور اس کا جو مین مقابلہ ہوتا ہے وہ پر منٹ کا ہوتا ہے، یعنی پر منٹ میں یہ کتنی آوازیں نکالے گا تو یہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ معزز ناظرین، اگر میں اس کی لائف کی بات کر لوں کہ اس کی مدت یعنی پوری زندگی کتنی ہوتی ہے تو قریباً 5 ایئر سے لے کر 10 یا 12 سال تک اس کی مکمل زندگی ہوتی ہے۔ ان سے پہلے اگر کوئی ڈیزیز آتا ہے، بیکٹیریل انفیکشن آتا ہے یا وائرل انفیکشن آتا ہے تو تب بات الگ ہوتی ہے، پھر ہم لائف سائیکل کے بارے میں نہیں بتا سکتے، بلکہ میں نے تو ایک نارمل زندگی کا لائف سائیکل آپ کو بتا دیا۔ تو نارملی اس کی زندگی مکمل 5 سے لے کر 12 سال تک ہوتی ہے۔ فوڈ میں پسندیدہ غذا ان کا وہ پلانٹس ہے، ہربز بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں، انسیکٹس، اور اس کے ساتھ یہ پسٹ وغیرہ یہ بہت زیادہ شوق سے پالتے ہیں۔ یعنی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ اومنیورس ہے یہ زیادہ تر، تو یہ بہت زیادہ اس میں کمال کی بات ہے۔ ہاں، پرائسز اس کی مختلف ہوتی ہے۔ پاکستان میں اگر اس کی پرائس کی بات کی جائے تو یہاں پر اس کی پرائس قریباً 10,000 سے لے کر لاکھوں تک اس کی قیمت ہوتی ہے، اور پھر ایکسٹرنل یہ ڈیپینڈ کرتی ہے اسپیشی پہ، نسل پہ کہ کون سا نسل ہے اور کیسا نسل ہے۔ انشاءاللہ اسی طرح اور نایاب سپیشیز عرفان خان آپ لوگوں کے لیے نیکسٹ ویڈیو میں لائے گا۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ کریں۔ دیکھنے کے لیے ہم مشکور ہیں، بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔